बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का हमारा लेसन है फ़ेल मुज़ारे। फ़ेल मुज़ारे बहुत ही अहम है क्योंकि अरबी ज़बान में फ़ेल मुज़ारे ज़माना हाल और ज़माना मुस्तक़बिल दोनों पर मुश्तमिल होता है। नाज़रीन, आज हम फ़ेल मुज़ारे को जानते हुए ये भी सीखेंगे कि फ़ेल मुज़ारे फ़ेल माज़ी से कैसे बनता है, फ़ेल माज़ी से फ़ेल मुज़ारे बनने के जो 6 मॉडल्स हैं जिनको हम सलासी मुजरद के अबवाब कहते हैं वो क्या हैं, फ़ेल मुज़ारे के औज़ान कितने होते हैं और किस बुनियाद पे बनते हैं। नाज़रीन, फ़ेल मुज़ारे फ़ेल माज़ी से बनता है तो हम इस मॉडल में, इस टेबल में हम देखते हैं कि किस तरीके से फ़ाअला जो है वो यफ़अलो यानी फ़ेल मुज़ारे में चेंज होता है। तो गोया हम माज़ी वाहिद का सीगा और मुज़ारे वाहिद का सीगा एज़ ए मॉडल देखते हैं कि फ़ेल माज़ी में फ़ेल पे कौन सी तब्दीली आती है तो वो फ़ेल मुज़ारे बनता है। मिसाल के तौर पे आपके सामने एक टेबल है जिसमें गायब, हाज़िर और मुतकल्लम के सीगे हैं और फिर इनकी जिन्स मुज़क्कर और मुअन्नस को भी बताया गया है और फिर माज़ी वाहिद और मुज़ारे वाहिद का सीगे दोनों इसलिए लिए गए हैं ताकि आपको क्लैरिटी के साथ ये पता चले कि फ़ेल माज़ी किस तरह फ़ेल मुज़ारे में बदलता है। मसलन हम देखते हैं, सबसे पहले गायब का सीगा है मुज़क्कर का, गायब मुज़क्कर का सीगा फ़ाअला कहते हैं, यानी उसने ये काम किया। तो अब अगर हम मुज़ारे में उसको चेंज करेंगे तो तब्दीली इसके आखिरी हर्फ पे लाम के ऊपर आएगी तो फ़ेल मुज़ारे बन जाएगा यफ़अलू। तो यहाँ पे 2 तब्दीलियाँ आई हैं, एक फ़ा से पहले ये का हिज्जा आया है और दूसरा लाम के ऊपर फ़तह की बजाय पेश आया है, दम्मा आया है। इसी तरह हम गायब की मुअन्नस देखते हैं फ़आलत, तो उसके मुज़ारे क्या बनेगा, तफ़अलू। हाज़िर के सीगे में मुज़क्कर हाज़िर फ़अलता और इसका मुज़ारे बनेगा तफ़अलू। हाज़िर मुअन्नस का सीगा फ़अलती और इसका मुज़ारे होगा तफ़अलीना। और मुतकल्लम के सीगे में हम मुज़क्कर और मुअन्नस के एक ही सीगे होते हैं दोनों के, और इसमें तस्निया और जमा भी एक होते हैं। मुतकल्लम वाहिद कहते हैं फ़अलतू और इसका मुज़ारे होगा अफ़अलू। नाज़रीन, ये भी याद रहे कि अरबी ज़बान के जितने भी मुज़ारे के सीगे हैं उनकी 6 किस्में हैं, यानी कि वो 6 तरह के कैटेगरीज़ में से एक कैटेगरी पे जाएगा। तो गोया कि ये 6 कैटेगरीज जो हैं वज़न के हवाले से फ़ेल माज़ी से फ़ेल मुज़ारे जब बनता है तो ये 6 औज़ान होते हैं। गोया के सलासी मुजर्रद के फ़ेल के 6 अबवाब हैं। पहला जो बाब है वो बाब फ़तह है, दूसरे को हम दरबा कहते हैं, तीसरे को नसरा कहते हैं, और जो 4 नंबर है वो समिआ है, 5 नंबर हसिबा है और 6 नंबर करोमा है। अब ये क्यों है इनके अल्फाज, क्योंकि फ़ेल मुज़ारे में जो एराब की पोजीशन होगी वो फ़ेल माज़ी के एराब की पोजीशन की बुनियाद पे होगी, और जितने भी फ़ेल हैं वो फ़ेल मुज़ारे के अंदर 6 तरह की शक्लें लेंगे। कुछ बाब फ़तह को फॉलो करेंगे, कुछ दरबा को, फिर नसरा को, कुछ समिआ को, कुछ हसिबा को, कुछ करमा को। नाज़रीन, ये भी याद रहे कि फ़ेल के तीनों औज़ान की ज़रूरत हमें फ़ेल मुज़ारे में पेश आती है क्योंकि इसका दारो मदार फ़ेल माज़ी में कलमा ऐन पर एराब की पोजीशन पर है, यानी कि क्या फ़ेल माज़ी में जो कलमा ऐन है, जो दरमियानी कलमा होता है, उसके ऊपर फ़तह है यानी ज़बर है, या कसरा है यानी ज़ेर है, और या दम्मा है यानी पेश है। उसके मुताबिक माज़ी के कलमा ऐन पर कौन सा इराब है, उसकी बुनियाद पर फ़ेल मुज़ारे में कलमा ऐन पर एक इराब आएगा। हम कहते हैं यफ़अलू, यफ़इलू और यफ़उलू, यानी आप देखें आइन कलमा पे एक दफ़ा फ़तह है, दूसरी दफ़ा कसरा है और तीसरी दफ़ा दम्मा है। तो यफ़अलू, यफ़इलू और यफ़उलू। और नाज़रीन, अब हम फ़ेल मुज़ारे की गर्दान यफ़अलू पर गौर करते हैं। तो नाज़रीन ये देखें, हम लेते हैं फ़ाअला। फ़ाअला का जो मुज़ारे हैं यफ़अलू के वज़न पे, पहला जो वज़न है यफ़अलू यानी आइन कलमा के ऊपर फ़तह है, तो हम कहते हैं यफ़अलू, वो करता है।
یا کرے گا، دونوں مطلب اس سے واضح ہیں۔ یفعلانی اس کے دو تثنیہ کا صیغہ ہے، اور یفعلون جمع کا صیغہ ہے۔ پہلے میں ٹیبل پہ غور کر دوں کہ ٹیبل میں مذکر، مؤنث، واحد، تثنیہ اور جمع ان کا لحاظ رکھا گیا ہے، اور یہ جو صیغہ غائب ہے، حاضر ہے، متکلم ہے، تینوں کا لحاظ رکھا گیا ہے۔ تو ناظرین فعل کے حوالے سے پوری پروٹوکول اس ٹیبل میں موجود ہے۔ اور اب میں وزن لیتا ہوں یفعلو کا۔ یفعلو وہ کرتا ہے یا کرے گا، یفعلانی یعنی دو ہو جائیں گے، یفعلون جب زیادہ لوگ کریں گے یا کرتے ہیں۔ اسی طرح جب ہم صیغہ غائب کی مؤنث لیتے ہیں تو وہ ہوگا تفعلو، اور تثنیہ ہوگا تفعلانی، اور یفعلنا اس کی جمع ہو جائے گی۔ ٹیبل آپ کے سامنے۔ اسی طرح آپ صیغہ حاضر میں آ جائیں، یعنی ضمیر حاضر میں آ جائیں، اس کا مذکر ہوگا تفعلو، اور تثنیہ تفعلانی، اور جمع ہوگی تفعلون، اور اس کا مؤنث ہوگا تفعلینا، تفعلانی، اور تفعلنا۔ اور جب ہم متکلم پہ آتے ہیں اس کا مذکر مؤنث ایک ہی ہوتا ہے، تو ہم کہیں گے افعلو، چونکہ جو الف ہے وہ متکلم کو واضح کرتا ہے، سنگل کو، میں کو یعنی۔ اور جب ہم کہیں ہم کرتے ہیں اور کریں گے تو وہ بن جائے گا نفعلو۔ افعلو میں کرتا ہوں یا کرتی ہوں یا کروں گا، اور نفعلو ہم کرتے ہیں، کرتی ہیں یا کریں گے۔ تو ناظرین یہ ایک گردان ہے آپ کے سامنے جو کہ فاعلہ کے وزن پہ ہے، یعنی یفعلو کے وزن پہ ہے۔ ناظرین یہ فعل مضارع کی اس گردان پہ، اس ٹیبل پہ جب ہم غور کرتے ہیں تو چند ایک باتیں جو ہمارے دماغ میں آتی ہیں ان کو ہم اپنی رائٹ ہینڈ فنگرز میں رکھیں گے تو بہت آسانی سے آپ فعل ماضی سے فعل مضارع بنا سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ جب ہم غیر حاضر کا صیغہ دیکھتے ہیں تو جو اس کا واحد مذکر ہوتا ہے اس میں شروع میں یہ لگاتے ہیں، اس کے آخر پہ کچھ نہیں ہوتا، صرف اس کے آخری حرف کے اوپر دمہ آ جاتا ہے۔ اچھا جب ہم اس کی مؤنث کو دیکھتے ہیں تو اس کے شروع میں تے آئے گا، اور اس کے لام کے اوپر جو آخری حرف ہوگا اس کے اوپر دمہ آئے گا۔ جب ہم تثنیہ کا صیغہ کرتے ہیں غائب میں، حاضر کا اور مؤنث کا، تو ان کا صیغہ میں صرف یہ اور تے کا فرق ہوتا ہے، شروع میں اور آخر میں الف نون کا اضافہ ہوتا ہے۔ اور جب ہم مذکر جمع کی بات کرتے ہیں تو اس کے شروع میں یہ آئے گا لیکن اس کے آخر میں واو نون آئے گا، جبکہ مؤنث میں اس کے شروع میں یہ آئے گا اور آخر میں نون آئے گا، اور نون کے اوپر فتح ہوگی۔ جب ہم حاضر کی بات کرتے ہیں تو جو واحد مذکر ہے اور جو واحد مؤنث دونوں کے شروع میں تا آئے گا، اور لیکن جو مؤنث ہوگی اس کے آخر میں یہ نون ہوگا جس کے اوپر فتح ہوگی۔ اور جب ہم ان کے تثنیہ کی بات کرتے ہیں اس میں شروع میں تا کا اضافہ ہے، آخر میں الف نون، اور بالکل یہی ابتدا والے اور آخر والے جو الفاظ ہیں یہ اس کے مؤنث کے صیغے میں بھی استعمال ہوں گے، یعنی شروع میں تا اور بعد میں الف نون۔ اور اسی طرح جو جمع کا صیغہ ہے اس میں جو جمع یعنی حاضر صیغہ ہے اس کے شروع میں تا آئے گا، آخر میں واو نون آئے گا، اور اگر ہم اس کی مؤنث لیں گے تو شروع میں تا آئے گا اور آخر میں نون آئے گا۔ تو ناظرین اسی طرح جو متکلم کا صیغہ ہے اس میں شروع میں واحد کے ساتھ الف لگے گا اور آخری حرف پہ دمہ ہوگا، اور جمع جو متکلم ہے فعل مضارع کا اس میں نون آئے گا شروع میں، اور آخر میں آخری حرف یعنی لام کے اوپر یا جو بھی آخری حرف ہوگا اس کے اوپر دمہ آئے گا۔ اور ایک جنرل اصول یاد رکھنا چاہیے کہ جتنے بھی تثنیہ کے صیغے ہیں ان کے آخر میں الف نون کا اضافہ ہوگا، اور اسی طرح جو جمع کے مذکر کے صیغے ہیں ان میں واو نون کا اضافہ ہوگا، اور جو مؤنث کے صیغے ہیں ان میں آخر میں صرف نون کا اضافہ ہوگا۔ تو ناظرین یہ ٹیبل جو ہے یہ آپ کی رہنمائی کرے گا، یہ ایک فریم ہے جو آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے، یہ نقشہ آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے، اور جس کی مدد سے آپ فعل مضارع کے تینوں صیغوں میں، غائب میں، حاضر میں، متکلم میں، واحد، تثنیہ اور جمع کے کنٹیکسٹ میں آپ غور کریں گے تو ایک نقشہ آپ کے ذہن پہ انشاءاللہ ثبت ہو جائے گا کہ اس کے شروع کے الفاظ کیا ہوں گے جب ہم مضارع بناتے ہیں، اور اس کے اینڈ پہ کون سے الفاظ ہوں گے۔ تو لہٰذا ناظرین آج کا پھر ہوم ورک یہ ہوا کہ آپ نے یفعلو کے وزن پہ آپ نے اس کی گردان کی پریکٹس کرنی ہے، اپنے ہاتھ سے کرنی ہے، اپنی نوٹ بک پہ کرنی ہے، اور یقیناً آپ جب اس کو اپنے ہاتھ سے لکھیں گے اور اس کے اندر آنے والی تبدیلی کو یہاں پہ بہت واضح کر دیا گیا ہے، یعنی یہاں پر بھی تبدیلی آتی ہے، وہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سرخ رنگ سے اس کو واضح کیا گیا ہے تاکہ آپ کو سمجھنے میں مشکل پیش نہ آئے۔
تو میری آپ سے یہی استدعا ہوگی کہ آپ ان پہ غور کریں، ان کی پریکٹس کریں، آج کی جو مشق ہیں، اور ان کو بار بار اپنی نوٹ بک سے لکھیں اور گردان کریں۔ بہت شکریہ، تھینک یو ناظرین۔